जी अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है सब भाइयों का। जनाब आप देख रहे हैं हमारा जोगी असील चैनल। मैं हूं आपका भाई सलीम जोगी और मेरे साथ कैमरे में अली भाई। जैसे ही गर्मियां स्टार्ट होती हैं तो काफ़ी सारे शौकीन भाइयों की एक ही शिकायत होती है सबसे बड़ी, हमारा परिंदा जो है ना वो सोकड़े में चला गया। ये आप परिंदे के पल्ले देखें, ये पल्ले देख रहे हैं, आगे वाली बड़ी कलियां छोड़ के ये जो पीछे वाली कलियां हैं, इसमें से 5 कलियां आपने खींच देनी है, उतार देनी है, काटनी नहीं है, खींच के उतारनी है। 5 कलियां आपने इस पल्ले में से उतारनी है, ठीक है। और 5 कलियां दोनों पल्लों में से उतार के उसके बाद आपने ये जो पोटा है, जिस जगह पे पोटा होता है, इसके ऊपर से जितने भी पर वगैरह जितने भी हैं ये आपने खींच देने, उतार देने हैं कि पोटा आपका बिल्कुल नंगा हो जाए, ठीक है। क्योंकि ये परिंदा तंग पड़ रहा है तो इसने वीडियो सही बनने नहीं देनी। ये चीज़ जो मैंने आपको पहले बता दी है, ये आपने अपने जहन में रखना है जब भी आप अपने परिंदे का सोकड़े का इलाज शुरू करें, ठीक है। अब जनाब आते हैं कि परिंदे को सोकड़ा होता क्यों है। गर्मियों के मौसम में या सर्दियों के मौसम में भी काफ़ी परिंदे, जो सर्दियों के बनिस्बत गर्मियों में ज़्यादा परिंदे सोकड़े में जाते हैं, ठीक है। इसके हवाले से इसकी वजह क्या है? सबसे पहली वजह ये है कि आप अपने केज की सफाई नहीं करते, ठीक है। जब आप अपने पिंजरे की सफाई रखेंगे ना तो आपका परिंदा कभी भी सोकड़े में नहीं जाएगा। उसके बाद इसकी वजह ये है कि जब आपके पिंजरे के अंदर पुराना दाना या कोई भी पुराना कचरा, इस तरह का कचरा पड़ा हो जिसको फंगस लग गया हो, जो बासी हो गया हो, जिसकी जो ख़राब हो चुका होता है, बिल्कुल ख़राब हो जाता है, वो आपका परिंदा खा लेता है। फंगस वाला जो भी दाना खाता है या कोई भी चीज़, रोटी वगैरह लोग डालते हैं, जिस बर्तन में डालते हैं उस बर्तन की सफाई नहीं करते, ठीक है। गैप मैं सारी वीडियो में बता चुका हूँ कि सुबह के टाइम जब भी आप अपने परिंदों को दाना डालें, दाना पानी, उसके बर्तन ज़रूर अच्छी तरह साफ़ किया करें डेली, बिला नागा। देखें ना, हम खाना खाते हैं, हमारे सारे खाने वाले बर्तन जो है वो दिन में पता नहीं कितनी दफ़ा धुलते हैं। यही वजह होती है कि इनके भी जितने भी खाने वाले या दाने वाले या पानी वाले बर्तन हैं, उनको आपने अच्छी तरह जो है ना वो साफ़ करके फिर नया दाना पानी आपने जो है ना वो करना होता है। गंदे बर्तनों में कभी भी दाना पानी ना डाला करें, उनके अंदर बैक्टीरिया पैदा हुआ होता है। उसके अंदर कुछ लोग रोटियां डालते हैं, कुछ लोग फीड डालते हैं, वो फीड जो पुरानी हो जाती है 1-2 दिन के अंदर उसके अंदर फंगस लग जाता है। वो फंगस लगने के साथ साथ जो है वो इसको जो है ना वो प्रॉब्लम बढ़ जाती है। अच्छा, वो फंगस वाला जो दाना खा लेते हैं या फीड वगैरह जो पुरानी पड़ी होती है वो खा लेते हैं, उसकी वजह से भी आपका परिंदा जो वो सोकड़े की तरफ जाना शुरू हो जाता है। उसके बाद कुछ ऐसे भाई हैं जिनको तजर्बा नहीं होता, उनके परिंदे के अंदर कीड़े होते हैं, ठीक है, आंतों के अंदर कीड़े होते हैं। जो परिंदा खा पी तो रहा होता है लेकिन वो सेहत नहीं बन रही होती, दिन ब दिन वो सूख रहा होता है, हड्डियों का पिंजर बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये पिंजर बन जाता है, अंदरों अंदर वो जो कीड़े होते हैं इनके अंदर, वो कीड़ों की वजह से आपका परिंदा सेहतमंद नहीं हो सकता, ठीक है। ये भी वजह है सोकड़े की। उसके बाद कुछ ऐसे भाई हैं जिनको परिंदे सिर्फ रखने का शौक़ है, उनकी देखभाल करने का शौक़ नहीं है, बिल्कुल दाने पानी की तरफ ध्यान नहीं देते, उनकी खुराक की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं देते, ठीक है। अभी हमारा शौक़ है तो हमने इनको दाने पानी के अलावा और काफ़ी सारी चीज़ें बना के रखी हुई हैं जो गैप हम अपने परिंदों को पकड़ के देते रहते हैं, ठीक है, जिससे परिंदे जो हैं उनका निज़ाम हाज़मा ठीक रहता है, परिंदे फिट रहते हैं, खुश रहते हैं, खाते पीते ठीक हैं। तो जनाब आज की बड़ी ज़बरदस्त वीडियो सोकड़े के तो बहुत ज़्यादा फार्मूले हैं, बहुत ज़्यादा फार्मूले हैं, लेकिन सबसे कामयाब फार्मूला, ठीक है, मैं पहले भी आप सब भाइयों के साथ शेयर कर चुका हूँ ये बात कि मैंने वही बात आप सब भाइयों के साथ वही फार्मूला शेयर करना है जो मेरा अपना आजमाया हुआ है, ठीक है। काफ़ी फार्मूले हैं, मेरे अपने पास भी काफ़ी फार्मूले हैं सोकड़े के, लेकिन मेरी कोशिश ये थी वीडियो बनाने से पहले कि वो फार्मूला आप सब भाइयों के साथ सोकड़े का शेयर करूं कि जो आप सब भाई अपने बिल्कुल आराम से जो है ना वो इस्तेमाल करा सकें और सोकड़े जैसी मनहूस बीमारी से अपने परिंदे की निजात करवाएं।
ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, کوئی بھی بھائی ہے جب بھی سوکڑے کا علاج شروع کرے, اوکسا فیکس یہ ایک سیرپ ہے, اوکسا فیکس, ٹھیک ہے. اوکسا فیکس سیرپ جو ہوتا ہے نا, یہ ان کے اندر کے جو کیڑے ہوتے ہیں ان کے لیے ہوتا ہے. جو بھی بھائی میری سوکڑے کی ویڈیو دیکھے سب سے پہلے اوکسا فیکس استعمال کرے, ٹھیک ہے, تاکہ یہ شک شبہ ذہن میں سے نکل جائے کہ یار اس کے اندر کیڑے تھے تو ہم سوکڑے کا علاج کرتے رہے, کیڑے کی تو دوائی ہم نے دی نہیں ہے. سب سے پہلے آپ نے 1 cc اوکسا فیکس لینا ہے, ٹھیک ہے, پائپ والی سرنج کے ساتھ 1 cc اوکسا فیکس لے کے اس کو آپ نے فل پانی کے ساتھ 9 cc آپ نے پانی ڈالنا ہے. اوکسا فیکس دینے کا طریقہ کار کیا ہے کہ کھجور کے برابر آپ نے گڑ رات کو دینا ہے پرندے کو جس کو سوکڑا ہوا ہے. صبح کے ٹائم آپ نے اٹھنا ہے, پھر آپ نے کھجور جتنا گڑ دینا ہے, اوپر سے 2 سے تقریباً 2-4 cc یا 5 cc آپ نے پانی پلا دینا ہے سرنج کے ساتھ. صبح کے ٹائم جب 1 گھنٹہ ہو جائے گڑ دیے ہوئے کو تو آپ نے 1 cc سے 1.5 cc اوکسا فیکس سیرپ لینا ہے, 9 cc آپ نے پانی ڈالنا ہے, اس کو اچھی طرح ہلا لینا ہے اور پرندے کو پلا دینا ہے. سیرپ پلانے کے 3 دن کے بعد آپ نے 3 دن تک آپ نے اپنے پرندے کو نرم غذا دینی ہے, دانہ نہیں دینا. اگر دانہ دینا بھی ہے تو رات کو گیلا کرنا ہے, بھگو دینا, صبح کو دھو کے وہ دانہ دینا ہے تاکہ نرم ہو جائے. جب آپ نے سوکڑے کا 3 دن کے بعد علاج شروع کرنا ہے کہ سوکڑا آپ کو کیسے سوکڑے سے جان چھڑوائی جائے. سوکڑا بڑا منحوس ہے میں مرغوں کے اندر بھی اور کبوتروں کے اندر بھی, ٹھیک ہے. گائے کا دودھ لے لیں یا بکری کا دودھ لے لیں. جو گاؤں میں لوگ رہتے ہیں ان کو تو گائے کا دودھ بھی مل جاتا ہے اور بکری کا بھی دودھ مل جاتا ہے. جو شہروں میں لوگ رہتے ہیں ان کو بکری کا دودھ بہت مشکل ملتا ہے, گائے کا عام مل جاتا ہے. کیونکہ جتنے بھی دودھ والے آپ لوگوں کے گھروں میں دودھ دینے آتے ہیں, آپ ان کو کہتے ہیں جی ہمیں کل سے ½ کلو دودھ گائے کا دے دیں یا کلو دودھ گائے کا دے دیں, تو آپ کو الگ سے گائے کا دودھ لا کے دے دیں گے, ٹھیک ہے. دودھ آپ نے لینا ہے تقریباً 1 کپ آپ نے دودھ لینا ہے, ٹھیک ہے. 1 کپ دودھ کے اندر آپ نے 1 چٹکی جو ہے بڑی والی چٹکی 3 انگلیوں کی سونف کے ڈالنی ہے, 3 دانے آپ نے کالی مرچ کے ڈالنے ہیں, 3 دانے آپ نے لونگ کے ڈالنے ہیں, ٹھیک ہے. اس دودھ کو اتنا ابالنا ہے کہ ½ کپ دودھ آپ کا باقی رہ جائے. جب وہ ½ کپ رہ جائے اس کو نیچے اتار لیں چولہے میں سے. جب وہ ٹھنڈا ہو جائے تو آپ نے چائے والی چھنی کے ساتھ اس کو چھان لینا ہے, بھون لینا ہے, ٹھیک ہے. اوپر جو ملائی وغیرہ سونف کالی مرچ اور لونگ ہیں ان کو پکڑنا ہے, پکڑ کے سوکڑے والے پرندے کے منہ میں ڈال دینا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے یہ پائپ والی سرنج کے ساتھ جتنا دودھ ہے اس کے ایک پرندہ جو ہوتا ہے اس کے پوٹے کے اندر, جو بڑا پرندہ ہوتا ہے اس کے اندر تقریباً 70 سے 80 cc پانی ڈال جاتا ہے, ٹھیک ہے, آرام سے آ جاتا ہے. جتنا بھی اس کے پوٹے کے اندر دودھ آئے وہ دودھ آپ نے اس کے اندر ڈال دینا ہے, ٹھیک ہے. صبح کے ٹائم آپ نے جب اٹھنا ہے تو آپ نے دہی لے کے آنی ہے, ½ کپ آپ نے دہی لینی ہے. ½ کپ دہی کے اندر 1 چٹکی جو ہے نا وہ آپ نے کالی مرچ پاؤڈر کی ڈالنی ہے, اس کو اچھی طرح چمچ کے ساتھ حل کرنا ہے. حل کرنے کے بعد اسی سرنج کے ساتھ آپ نے کھینچ کے اس کا پوٹا فل بھر دینا ہے, ٹھیک ہے. دہی کے ساتھ اس کا پوٹا فل بھر دینا ہے. کھانے پینے میں آپ نے نرم غذا دینی ہے سوکڑے والے پرندے کو. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا پرندہ 40 دن کے اندر اندر اتنا موٹا تازہ ہو جائے گا, ایسے لگے گا کہ کبھی اس کو کبھی بھی سوکڑا ہوا ہی نہیں تھا, ٹھیک ہے نا. اگلی جو مین بات ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی فارمولے ہم آپ سب بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, ایک بات آج میری یاد رکھنا, کبھی بھی 2 دن 3 دن 4 دن یا 5 دن کے میڈیسن دینے سے آپ کا پرندہ ٹھیک نہیں ہوتا. میڈیسن میں فرق ہوتا ہے. کچھ انجیکشن ہوتے ہیں 2 سے 3 دن لگائیں, اس سے اوپر آپ نہیں لگا سکتے. لیکن جب دیسی فارمولے میں آپ سب بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں, کوشش کیا کریں 1 مہینہ یا 40 دن ان کا استعمال لازمی کروایا کریں. اس کے بعد رزلٹ مجھے بتایا کریں کہ کیا رزلٹ ہے. کوئی بھی بیماری ہوتی ہے انسانوں کو لگ جائے یا پرندوں کو لگ جائے, اتنی جلدی وہ جاتی نہیں ہے. تو سوکڑا تو ویسے بھی منحوس قسم کا بیماری ہے,
اس کو جانے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ فارمولہ تھا، بالکل سمپل فارمولہ تھا۔ اگر کوئی بھائی، جس بھائی کو یہ فارمولہ سمجھ میں نہ آئے، جو کہ جی یہ فارمولہ ہم نہیں کر سکتے، ہمیں دودھ نہیں مل رہا، ہمیں دہی نہیں مل رہی، تو کمنٹ میں ضرور لکھ دیں، ان کے لیے ہم نئی ویڈیو بنائیں گے، الگ سے ویڈیو بنائیں گے، ایسی ویڈیو بنائیں گے جو چیز وہ بھائی کو مل سکے، جو میڈیسن مل سکے، اس کے ساتھ اپنے پرندے کا علاج شروع کر سکے۔ ویسے میں نے اپنے ذہن کے حساب سے وہ فارمولہ شیئر کیا ہے جو ہر جگہ پہ شہر کے لوگ، گاؤں کے لوگ، جہاں کے بھی کسی بھی سوسائٹی میں رہتے ہیں، دودھ دہی ہر جگہ پہ مل جاتی ہے۔ وہ چیز میں نے آپ کو بتائی ہے جو ہر گھر کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ آپ سب بھائیوں کا، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھا کریں۔ اللہ حافظ۔